بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، سارون ٹی وی میں خوش آمدید۔ ناظرین، آج کا جو ولاگ ہے، حالیہ جولائی 2022 میں کوئٹہ میں ہونے والی مونسون کی بارشیں اور کوئٹہ کے خوبصورت مناظر آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، اور ناقص کارکردگی کی وجہ سے سڑکوں پر کھڑی ہونے والی جو بارش کے پانی ہیں وہ بھی آپ دیکھ سکیں گے، جس سے عوام کو مشکلات اور پریشانی کا سامنا کرنا پڑا ہے، اور اللہ ان لوگوں کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام و درجات عطا فرمائے جن کی اموات جو ہیں اس مونسون میں ہو چکے ہیں، یعنی بہت سے لوگ شہید ہو چکے ہیں، اللہ ان سب کے درجات کو بلند فرمائے۔ اور جہاں بھی بارش ہوں، ہمیں اللہ سے اگر دعا کرنا چاہیے کہ بارش ہو تو اس میں خیر و عافیت کا معاملہ ہو، ہم خیر و عافیت بھی اللہ سے مانگے، اور لوگوں کی جان اور مال کی جو نقصان ہوا ہے ان کا بھی ہمیں بہت افسوس ہے۔ ناظرین، اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ آپ تک پہنچ جائے۔